ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم تمام قسم کی تعریفات وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہیں اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو اور سرسی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وآصحابہ وبارک وسلم ہے وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کہ رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت کا اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات اس کائنات میں سراپا رحمت سراپا ہدایت اور مومنوں مسلمانوں کے لیے سراپا روشنی سراپا نور بنا کر بھیجی گئی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں جلوہ گر ہوئے تو ساری کائنات ضلالت بدعت شرک اور گمراہی کی تیرہ و تاریخ گھاٹیوں میں اور وادیوں میں الجھی ہوئی تھی امام کائنات اس کائنات میں جلوہ گر ہوئے اور انہوں نے اللہ کے پیغام کے نور سے رب کے قرآن کی روشنی سے مردہ دلوں کو زندہ کیا تاریخ سینوں کو روشن بنایا اور بنجروں بے آب ہو گیا زمینوں پر گٹائے رحمت بن کے چھائے اور پھر ساری کائنات کو اللہ کے پیغام سے آشنا کیا اور خوش نصیب ٹھہرے وہ لوگ جنہوں نے فخر موجودات کے پیغام کو قبول کیا آپ کی سیرت آپ کے سوانح آپ کی حیات طیبہ کو اپنے لیے مشعل راہ بنایا اور ساری زندگی اس انداز سے گزارنے میں لگ گئے جس انداز سے رب العالمین کے حکم پر رحمت للعالمین نے اپنی زندگی گزاری تھی. حضرات یہ مہینہ نبی محترم سرور معظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا مہینہ ہے اور اس لحاظ سے اس مہینے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے آپ کی حیات طیبہ کے اجلاس ہوتے ہیں اجتماعات منعقد کیے جاتے ہیں اور ان سے مقصود اور مطلوب یہ ہوتا ہے کہ سرور گرامی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروکار آپ کے اطاعت گزار آپ کے وفاشعار آپ کی زندگی کو آپ کی حیات کو آپ کے سوانح مبارکہ کو آپ کے نقوش پاک کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں اور اس انداز سے اس ڈھب سے اپنے اعمال اور اپنے افعال کو ترتیب دے کہ جس انداز اور جس طریقے پر حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب کی خوشنودی کے لیے رب کی رضا کے لیے رب کی اطاعت میں اپنے اقوال اور افعال کو ترتیب دیتے ہیں. بعض لوگوں نے سیرت کا اور حضور کی حیات طیبہ کے کردار کا مقصود اور مطلوب یہ سمجھا ہوا ہے
کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پر اچھی اچھی باتیں سن لی جائیں، ان پر سر دھل لیا جائے اور پھر کپڑے جھاڑ کے آدمی گھر چلا جائے۔ حضور کی سیرت کا، نبی پاک کی حیات کا نہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے، نہ سننے سے مطلوب یہ ہے، اور نہ ہی رب کریم نے اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے مختلف گوشوں کو اپنی کتاب پاک میں اس لیے لوگوں کے سامنے آشکار کیا ہے کہ وہ انہیں قصے اور کہانیوں کی طرح سن لیں، اور اس طریقے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کر لیں۔ اصل میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے سننے کا اور آپ کی حیات مبارکہ کے واقعات کو بیان کرنے کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ سننے والے کے اور سنانے والے کے دل میں یہ احساس پیدا ہو کہ جو شخصیت مبارکہ اتنی خوبصورت سیرت والی، اتنی اعلی صورت والی ہے، اس کا مقام، اس کی شان، اس کی منزلت، اس کا مرتبہ ہمارے دلوں میں کیا ہونا چاہیے، اور مقام اور مرتبے کا تقاضا کیا ہے۔ رب العالمین نے بھی اپنے کلام مجید میں اسی بات کی طرف لوگوں کو توجہ دلائی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، نبی کی سیرت کے سننے کا معنی یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے کالم میں ڈھالو، یہ کوشش کرو تمہاری شکل و صورت، تمہاری تراش راش، تمہاری وضع، تمہارا انداز، تمہارا چلن، تمہاری چال، تمہارے اطوار، تمہارے طریقے، تمہاری گفتار، تمہاری رفتار، تمہارے اقوال، تمہارے افعال بالکل اسی انداز کے ہونے چاہیے جس طرح کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور یہ انداز اپنا کر تمہیں اپنے ذہن میں مقام مصطفیٰ اور شان نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جاگزی بناتے ہوئے اس بات کا ادراک کرنا چاہیے کہ اس مقام اور اتنی بڑے شان والی شخصیت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ہر وہ بات اختیار کریں جس کا اس شخصیت نے حکم دیا، اور ہر اس چیز سے اجتناب برتیں جس سے اس بڑی شخصیت نے ہم کو روکا ہے۔ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو تمہیں یہ ذات والا صفات دے تم اسے لے لو، جس بات سے تمہیں روکے اس بات سے رک جاؤ، تب تو تم نے نبی کی سیرت، نبی کی سوانح سن کر اپنے دلوں میں نبی کا احترام، اپنے قلوب میں نبی کی عزت پیدا کی ہے، اور اگر تم نبی کی سیرت کے ذکر بھی سنتے، نبی کے سوانح کے تذکرے بھی سنتے لیکن اس کے فرامین پہ عمل پیرا ہونے کی کوشش نہیں کرتے، اس کے احکامات پہ نہیں چلتے، تو سمجھ لو کہ تمہارا دعوی محبت، تمہارا دعوی عقیدت جھوٹا ہے۔ صرف یہ بات کہہ دینی کہ ہم آمنہ کے لال کو، یتیم مکہ کو، عبداللہ کے بیٹے کو، عبد المطلب کے پوتے کو نبی مانتے، رسول جانتے، پیغمبر تسلیم کرتے، خدا کا فرستادہ ہونے کا اقرار کرتے ہیں، یہ بات نبی کی محبت کے اظہار کے لیے کافی نہیں ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ جب تم زبان سے دعوی محبت کرو، اپنے عمل سے اس کی تصدیق بھی کرنی چاہیے۔ آج بدقسمتی یہ ہے، اپنے ہو بیگانے، یار ہو اغیار، پرائے ہو یا گھر والے، اپنے گروہ کے لوگ ہو یا دوسری جماعتوں کے لوگ،
उन्होंने कौल और फेल में फासले बना रखे, उन्होंने सीरत में, किरदार में, सलाने में, फुकार में दूरी पैदा कर रखी है। हमने ये जाना कि नबी की याद में मजलिसें बपा कर लो, नबी के जिक्र से महफिलों को आरास्ता कर लो, ये बात नबी से मोहब्बत के लिए काफी है। कतई तौर पर इससे नबी की मोहब्बत का इजहार नहीं होता। लोग कहते हैं ये अलामत है मोहब्बत की, हम नबी की विलादत का जश्न मनाते, हम नबी का यौम मीलाद मनाते, हम नबी की आमद की खुशी पे झंडियां लगाते, हम उस मौके पर मिठाई बांधते, हम उस मौके पर अपने आप को सजाते, अपने गड्ढों को आरास्ता करते, उन पे अपने मौलवियों पीरों वायदों को बिठाते। ये अलामत है मोहब्बत की। लोगों, ये मोहब्बत की अलामत नहीं है और न ही ये मोहब्बत नजात के लिए काफी है। इसलिए कि अगर सिर्फ दावा मोहब्बत, इजहार मोहब्बत नजात के लिए काफी होता तो नबी के उस मुहिब के लिए जिसने नबी की विलादत की खबर सुनकर खबर सुनाने वाली लौंडी और बांदी को आजाद कर दिया था, जब आई नबी के सगे चचा के पास जिसका नाम अबू लहब था, हे अबू लहब, काबे के मालिक ने तेरे मरे हुए भाई के घर तेरी भाभी के यहां शाम सा बेटा बच्चा आसमान से माह कामिल उतार दिया, तो अबू लहब हुजूर की विलादत पे इतना खुश हुआ, उसने कहा जाओ तुमने मुझे यतीम भतीजे की विलादत की खुशखबरी सुनाई, इस खुशी में मैं तुमको आजाद करता हूं। वो चचा सिर्फ इजहारे मुसर्रत नहीं करता, ऐलाने मोहब्बत नहीं करता, बल्कि इस खुशी में अपनी जरखरीद बांदी और लौंडी को आजाद बना देता है। पर है भी हाशमी, मुत्तलबी, कुरैशी, अरबी, मक्की, काबे के पड़ोस में रहने वाला, लेकिन इसके बावजूद सब उसके लिए आसमान से नाजिल करता है, तब बच जना अभी लहबिन मतब ना अगना अनु मालू वमा के सब सयसला नारन जात लहब समरातू हमालत लहतब ही जी दिहा सब लुम मिम मसद। जब तलक कायनात बाकी है और जब तलक अहले कायनात में से एक भी शख्स जिंदा है, तब तलक अबू लहब पे कुरान के अल्फाज में वो नानक बादल करता रहेगा, सब बच जनाब अभी लहबिन वतब। क्या उसे हुजूर से मोहब्बत न थी? क्या उसे नबी से अकीदत न थी? क्या उसे मोहम्मद से प्यार न था? क्या उसने नबी की विलादत से खुशी न मनाई थी? क्या उसने नबी की पैदाइश पे जश्न बपा किया था? क्या उसने हम गायों के मुंह मीठे न करवाए? क्या उसने अपनी जरखरीद बांडी को आजाद न किया? इन सारी चीजों के बावजूद अल्लाह ने कहा तब बच जनाओ अभी लहबिन मतब। एक दूसरा चचा और ये चचा, सुनते जाओ बात को, आई है तो पूरी सुन लो। इस चचा के इसी अभी लहब से नबी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक और आपकी वाबस्तगी का आलम यह था कि नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी दो बेटियां इसके बेटों के साथ उनको मंसूब कर रखा। ये मोहब्बत, ये प्यार था। अबू लहब के दो बेटे नबी अलैहिस्सलाम की दो बेटियों से मंसूब थे, ताल्लुक इतना, वाबस्तगी इतनी, सारी वाबस्तगियां मौजूद, सारे ताल्लुकात मौजूद, सारी रिश्तेदारियां मौजूद, सारी मोहब्बतें मौजूद, सारे प्यार मौजूद,
لیکن اس کے باوجود رب کہتا ہے تبت یدا ابھی لہب المثل. ایک اور ہے, اس کے پیار کا عالم کیا ہے کہ جب 8 برس کی عمر میں نہ والد تھے نہ والدہ, زیادہ بھی کائنات سے رخصت ہو گئے, تو اس نے محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں پناہ دی, اپنی آغوش میں جگہ دی, حضور اس کے گھر میں پلے, پرورش پائی, جوان ہوئے, نبوت کے منصب پہ سرفراز کیے گئے. اور جب دشمنوں نے کہا اے ابو طالب اپنے بھتیجے کی حمایت سے ہاتھ اٹھا لو, تو اس نے کہا تھا مجھے مرنا گوارا ہے, محمد کی محبت کو چھوڑنا گوارا نہیں ہے. صلی اللہ علیہ محبت کا عالم ہے, عقیدت کا, تعلق کا, پیار کا عالم یہ ہے. اتنا پیار کہ یعقوبی نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے, جب مشرکین قریش نے, کفار عرب نے نبی علیہ السلام کا بائیکاٹ کیا اور کہنے لگے جو محمد کا ساتھ دے گا صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ہم کسی قسم کا رابطہ اور تعلق استوار نہیں کریں گے, اس کے ہاتھ نہ کوئی چیز فروخت کریں گے, نہ اس سے کوئی چیز خریدیں گے, نہ اس کو کوئی چیز بیچیں گے, نہ اس سے تعلق رکھیں گے, نہ اس سے سلام لیں گے, نہ اس سے معاملات کریں گے. وہ لوگ جو نبی پر ایمان لائے تھے ان لوگوں کی معیت میں امام کائنات, فخر موجودات, سید ابن آدم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب میں محصور ہو گئے. ایک گھاٹی 3 سال تک نبی اور نبی پر ایمان لانے والے اس چھوٹی سی گھاٹی میں قید رہے. وہ لوگ جنہوں نے ایمان نہ لاتے ہوئے, اسلام کو اختیار نہ کرتے ہوئے نبی کی معیت میں از خود قید ہونا, محصور ہونا گوارا کیا, ان میں سے ابو طالب بھی تھے. مسلمان نہیں ہے وہ, بھائی بیٹھ نہیں جاتے آپ کو خدا کا خوف نہیں جاتے, بعد میں کرنے لگے. ہاں وہ ابو طالب جو مومن نہیں ہے, جو مسلمان نہیں ہے, لیکن نبی سے محبت کا, نبی سے پیار کا عالم یہ ہے کہ خود بخود نبی علیہ السلام کے ساتھ شیب ابی طالب میں چلا جاتا, 3 سال خود اختیار کرتا قید کاٹتا ہے. آج قید کاٹ کاٹ کاٹنے والے کہاں ہیں؟ آج حق کے لیے مصائب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والے کہاں گئے؟ آج کون ہے جو صاحبان اقتدار, صاحبان اختیار ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ سکے اقتدار تمہارے پاس ہے, اختیار تمہارے پاس ہے, لیکن محمد کی مقصد ہمارے پاس ہے, ہم حق کے لیے کسی اقتدار کو خاطر میں لانے کے لیے تیار نہیں ہے. کہاں گئے ہیں وہ لوگ؟ آج تو لوگ حکومتوں کے دیے ہوئے ستارے اپنی چھاتیوں پہ سجاتے اور نہیں جانتے کہ ستارے کتنے بھی نکل آئے رات کی تاریکی کو روشنی میں بدلا نہیں جا سکتا. لاکھ ستارے ہر طرف, ظلمت شب جہاں جہاں, لاکھ ستارے ہر طرف, ظلمت شب جہاں جہاں, اور ایک طلوع آفتاب بچتو چمن سہر سہر. ستاروں سے روشنی نہیں ہوتی, روشنی چاند سے ہوتی ہے یا سورج سے ہوتی ہے. لاکھوں نکلا ایک کیا آج آئے, او محمد کے ماننے والوں, او حق پرستو, او توحید کے علم برداروں, او کتاب و سنت پہ فدائیو, کتاب و سنت کے شرائیو, کل تک تمہاری کلاہ افتخار کا ترا امتیاز یہ ہوتا تھا تم نے نہ کبھی اقتدار کو دیکھا, تم نے نہ کبھی اختیار کو دیکھا, تم نے دیکھا تو محمد کی بڑائی کو دیکھا, رب کی کبریائی کو دیکھا ہے. آج تمہیں کیا ہو گیا؟ صلی اللہ علیہ وسلم آج تم گدا گروں کی طرح
ساتھ گدائی لے کے پھرتے ہو؟ خیر اللہ کی جاگتوں پر دعویٰ کرتے ہو اہل حدیث ہونے کا؟ کوئی میرے رب کی چوکٹ پہ کاتا ہے گدائی لے کے جانے والا نہ اہل حدیث ہو سکتا ہے نہ اہل توحید ہو سکتا ہے. اہل حدیث وہ ہے کہ ساری کائنات ایک طرف، رب کائنات ایک طرف، رحمت کائنات ایک طرف، ساری کائنات کو ٹھکرا دے، نہ رب کائنات کی بات پہ آ جانے دے، نہ رحمت کائنات کا جھنڈا نیچا ہونے دے. وہ ہے اہل حدیث. سن لو، انشاءاللہ حق والوں کا عالم بلند ہے، بلند ہوگا. حق والوں کا عالم بلند ہے، بلند. کبھی چراغوں کے روشنی سے چاندوں کی روشنی کو چھرمایا نہیں جا سکتا. موم بتیاں لے لو، چراغ لے لو، دیا لے لو، جب چاند نکلتا ہے ان کی حقیقت بے حیثیت ہو جاتی ہے. حق والے کون تھے؟ حق والے یہ تھے جنہوں نے دار و رسن کو گوارا کیا، جنہوں نے جیلوں کی چار دیواریوں کو اختیار کیا، جو شیب ابی طالب میں محصول ہو گئے، جنہوں نے تکالیف پھیری، جنہوں نے مصیبتیں برداشت کی، جو مشکلات سے دوچار ہوئے، سب کچھ گوارا کیا، لیکن دامان محمد کو ہاتھ سے چھوڑنا گوارا نہیں کیا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم، اونچی آواز سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم. حق والو، حق سنو، دیکھنا کہیں تمہاری محبت رسول میں بھی کہیں خلل تو نہیں آ گیا، کہیں تمہاری وابستگی، تمہارے تعلق میں بھی تو دراڑ نہیں پڑ گئی ہے. سوچنا، پرکھنا، نبی کی سیرت کو سامنے رکھے، نبی کی سوانح کو سامنے رکھے، نبی کی حیات مبارکہ کو سامنے. حق والے، نبی کو جیل میں بھیجا جا رہا ہے، حق والے لپکتے ہوئے پیچھے جا رہے ہیں. کہنے والے کہتے ہیں کہاں جاؤ؟ کہا محمد کے پیچھے جا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کہا مکہ والے بائیکاٹ کر دیں گے. کہا مکہ والوں کا بائیکاٹ گوارا ہے، رب کا بائیکاٹ گوارا نہیں ہے. مکہ والوں کی حیثیت کیا ہے؟ اور عرش الہی کے مالک، تیری توحید کا کیا کہنا، تیری وحدانیت کا کیا کہنا؟ ابن حکام نے سیرت میں، ابن کثیر نے البدایہ میں، ابن اثیر نے الکامل میں، ابن جریر نے تاریخ الامم والملوک میں لکھا کہ لکھنے والوں نے تحریر لکھی، مکہ کے سارے قبائل، قریش کے سارے گروہ، مشرکین عرب کے سارے سردار اکٹھا ہوئے، تحریر لکھی نبی کی اور نبی کے محبت کرنے والوں کی بائیکاٹ. لکھا ابتدا کی کعبے کے رب کے نام سے، نیچے تحریر لکھی ہم نے محمد کا اور محمد کے ساتھیوں کا بائیکاٹ کیا. ہم میں سے کوئی بھی نہ نبی سے کچھ خریدے، نہ نبی کے ہاتھ کچھ فروخت کرے. نبی کے ساتھی بھوک سے ایڑیاں رگڑ کے مر جائیں، ان کو دانے گندم نہیں دینا، پیاس سے تڑپ تڑپ کے جان دے دیں، چاہے زمزم کے پانی کا قطرہ ان تک نہیں پہنچنے دینا. وہ بے لباس ہو جائیں، ان کے ہاتھ ایک گرہ کپڑا فروخت نہیں کرتا. تاریخ لکھتے ہیں، کعبے کے اندر اس کو محفوظ بناتے ہیں، پھر قلوب پلٹتا ہے پلٹنے والا، دل پھیرتا ہے پھیرنے والا. اور لوگوں، تم نے سمجھا ہے دل پیسے سے خریدے جاتے، قلوب ان کی خرید و فروخت روب اور دبدبے سے ہوتی. تم نہیں جانتے میرے آقا نے فرمایا کہ دل یہ تو رحمان کی انگلیوں کے اندر ہے، جن کے چاہے پھیر دے، جن پہ نظر کرم ہو جائے ان کے مائل کر دے، نہ پھیرے وہ ابو الحکم جیسے سردار کے، نہ پھیرے، پھیرے تو بلال جیسے غلام کے پھیر دے. یہ تو اس کی نگاہ کرم ہے.
جس سے ہو جائے، جس کو نواز دے، جس سے اس کی نظر رحمت بڑھ جائے، استطاب سے نہیں ہے۔ خطیب پاکستان سے لوگوں کی محبت کیوں؟ یہ نوا نیا نوجوان آیا ہے، اگر پیار کوئی سبزی ہوتی تو تم اس کو بند کر دیتے، لیکن یہ تو دلوں کے اندر جنم لینے والا وہ جذبہ ہے کہ جس جذبے کو پیدا بھی خالق کائنات کرتا ہے، نکالتا بھی خالق کائنات ہے۔ لوگوں کی مرضی سے نہیں ہوتا، لوگوں کی خواہشات سے نہیں ہوتا، لوگوں کی رضامندی سے نہیں ہوتا۔ لکھی دستاویز کعبے کے اندر محفوظ تھی، اور آسمان والے نے جوانوں کے دل سے، اور جب بھی کسی قوم کی کایا پلٹتی ہے جوانوں کے ہاتھ پلٹتی ہے۔ اور میری قوم کے جوانوں، تم اگر جسور و غیور بن جاؤ، کعبے کے رب کی قسم ہے، وہ دن دور نہیں جب پاکستان کی فضاؤں میں صرف ایک جھنڈا لہرائے گا، اور وہ جھنڈا علی حدیث کا ہوگا انشاءاللہ۔ جس قوم کی جوان نسل جاگ پڑے، دنیا کی کوئی طاقت اس قوم کو مغلوب نہیں بنا سکتی ہے۔ دل پھر گئے جوانوں، انہوں نے بوڑھوں کے گریبانوں کو تھاما، کہا ہم اپنے بھائیوں کی سسکیوں کو، ہم اپنے عزیزوں کی کراہوں کو، ہم اپنے رشتے داروں کی آہوں کو نہیں سن سکتے۔ جاؤ، وہ دستاویز کہاں ہے جو تم نے بائیکاٹ کی تیار کی؟ گئے کعبہ کے اندر، دستاویز کو نکالا، آسمان والے نے بھی اپنی قدرت کا جوہر دکھایا۔ جب وہ دستاویز لائے، مورخین نے لکھا کہ ساری دستاویز کو دیمک چاٹ گئی، باقی بتا تو نام خدا بچا ہوا تھا، باقی دستاویز کا نام و نشان ہوئی۔ اس سے بھی ابھی طالب نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت، پیار، محبت، تعلق، وابستگی کے اظہار کے لیے یعقوبی کے الفاظ میں ابو طالب باوجود کفر کے نبی کی رفاقت اختیار کی۔ اور ایک دن آیا، ابو طالب کو خبر ہوئی کہ رات کو آج شبھون مارا جائے، آج رات کی تاریکی میں کفار عرب، قریش مکہ، قبائل مشرکین، یہ بھی ابھی طالب پہ حملہ آور ہوں گے، اور رات کی تاریکی میں نبی علیہ السلام کو مٹانے کی کوشش کریں۔ اور اب سننے والے سن لو، ازل سے یہ دستور چلا آیا ہے کہ شرار ابو لہبی حقانیت کے چراغ سے ازل سے الجھتا آیا۔ رب نے بھی کہا یریدو لیطفئوا نور اللہ بافواہہم ویاب اللہ الا ان یتم نورا ولو کرہ الکافرون۔ یہ سازشیں کرتے، منصوبے بناتے، لوگوں کو اکٹھا کر کے پلان بناتے، رب کا چراغ بجھا دے۔ فرمایا جس چراغ کو رب روشن کرے، کائنات کی کوئی طاقت اس چراغ کو بجھا سکتی؟ کون بجھائے؟ نور خدا ہے کفر کی حرکت سے ہندہن، اور پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے۔ جہاں مولانا صاحب خطبہ دیتے ہیں پنجابی کے بڑے شعر پڑھتے ہیں، میں نے پنجابی کا کبھی کوئی شعر نہیں پڑھا، لیکن ایک شعر یاد آتا ہے، پڑھے دیتا ہوں کہ تیری اوٹ خدا بنایا کہ ہور نہیں کچھ بجھدا، تے جیڑا دیوا آپو بالے وہ کد کتے سی بجھدا۔ روشن کیا ہوا چراغ کون بجھائے؟ ہم کو بھی لوگ کہتے ہیں مٹا دوں گے، نام مٹا دیں گے۔ ہم نے کہا مٹانے والوں نے ہمارے آقا کا نام بھی مٹانا چاہا، وہ مٹانے کے لیے آئے، رب نے کہا میرا پانا لکا دکھ رکھ، یہ تیرا نام زمین سے مٹانا چاہے، ہم نے تیرا نام آسمان کی بلندیوں پہ لکھ لیا ہے۔ یہ مٹا کے دیکھے، ہم سجا کے دیکھے، کون کامیاب رہا؟ کون پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے؟ کہا شبخون مارو، مٹا دو اس راشن چراغ کو، بجھا دو۔
اس چمکتے ہوئے چاند کو گہنا دو. تعلق ابو طالب کا نبی سے محبت کا عالم کیا؟ اٹھا اپنے بیٹے عقیل کا ساتھ دیا، اپنے بھائی حمزہ کو اٹھایا، نبی کے رحمت کے نبی یہ رحمت کے بستر کے گرد آیا. حضور سو رہے تھے، آگے بڑھا، اپنے بھائی اپنے بیٹوں بھتیجوں کی مدد سے نبی رحمت کے جس نے گھر کو اٹھایا، جا کے اپنی چارپائی پہ لٹایا، خود حضور کی چارپائی پہ لیٹ گیا. بیٹے نے کہا بابا یہ کیا کرتے ہو؟ کہا اس لیے کرتا ہوں کہ اگر رات کے اندھیرے میں دشمن حملہ کرے، مجھ کو محمد سمجھ کر کے مٹا دے، محمد کے جسم پہ آنچ نہ آنے پائے. کتنی محبت، کتنا پیار. اور انگوٹھے چومنے والوں، نبی کے نام پہ جھنڈیا لگانے والوں، رسول کے نام پہ مجلسیں بپا کرنے والوں، اور اہل حدیث ہو، نبی کے نام پہ قوم کی دولت پہ قبضہ جمانے والوں، نبی کا نام لے کر نبی کے متولیوں، نبی کے ماننے والوں، نبی کے پیروکاروں، نبی کے پدائیوں، نبی کی شرائیوں کی پراپرٹی پہ قبضہ کرنے والوں، سنو نبی کی محبت کس چیز کا نام ہے؟ نبی کا پیار کس چیز کا نام ہے؟ نبی کا تعلق کس چیز کا نام ہے؟ کٹنا گوارا، نبی پہ آنچ آنا گوارا نہیں. آج اس کائنات سے جا رہا ہے بیٹا علی، دوڑتا ہوا آقا کی خدمت اقدس میں جاتا ہے. حضور آپ کا چچا کائنات سے منہ موڑ رہا ہے. پھر نبی آئے، لمبا واقعہ، اٹھے کعبے کی چوکھٹ پہ جا کے بیٹھے، پھر دوڑتے ہوئے علی آئے، آقا آپ کا چچا اس کائنات سے پوچھ کر گیا. نبی بے اختیار ہو گیا، سر سجدے میں رکھا، پھر ہاتھ اٹھائے، اللہ کی بارگاہ میں پھیلائے، اللہ مجھ سے محبت کرنے والا چچا آج رخصت ہو گیا. اللہ ابھی مغفرت کے الفاظ نہیں بولے کہ آسمان سے جبریل آ گیا، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. اپنے ہاتھ گرا لو، تم اس کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں مانگ سکتے. اللہ مجھ سے محبت کرتا تھا، کہا نہیں محبت یہ نہیں کرتا تھا، محبت وہ کرتا ہے جس کے لیے آسمان والا اپنی پیشانی پہ شکنے ڈال کے کہتا ہے آبا تھا بتا اللہ انجا ابل آبا. محبت اس کی جس نے نبی سے عقیدت کا اظہار نہیں کیا بلکہ نبی کے حکم پر چلنے کے لیے تیار ہوا. نبی کو ماننا، نبی سے پیار کرنا، نبی سے تعلق رکھنا، نبی سے عقیدت کا مظاہرہ کرنا، یہ اور چیز ہے. اور نجات کے لیے نبی کی محبت کا عالم تھامنا یہ اور چیز ہے. پھر وہ مرا تو نبی نے دنیا والوں کو کیا کہا جانتے ہو؟ سرور گرامی کا ارشاد ہے، کسی مولوی ملانے کا نہیں، کائنات کا امام کہتا ہے، ساری کائنات میں سب سے ہلکا عذاب اگر ہوگا تو ابو طالب کو ہوگا. سب سے ہلکا عذاب کس کو ہوگا؟ ابو طالب کو. آقا اس کو کتنا عذاب ہوگا؟ فرمایا آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے، آگ کے شعلے دماغ سے نکل رہے ہوں. کون؟ نبی سے محبت اس کا نام نہیں، نبی سے پیار زبان کے اظہار کا نام نہیں. نبی سے پیار کیا ہے؟ نبی سے پیار یہ ہے کہ نبی کے منہ سے نکلی ہوئی کوئی بات زمین پہ گرنے نہ پائے. نبی سے پیار، نبی سے پیار اس کو تھا. نبی خطبہ دے رہا ہے، سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم، ممبر پہ تشریف فرما ہے، خطبے کے لیے کھڑا ہے، ایک صحابی درمیان سے اٹھا، سنو مسئلہ، تم کبھی ادھر جاتے ہو کبھی ادھر آتے ہو، تمہیں خطبے کے آداب کا علم، کوئی ادھر جاتا ہے کوئی ادھر. نبی یہ محترم نے فرمایا خطبہ سنتے ہوئے اگر کسی نے تنکے کو بھی چھیڑا ہے اس نے بھی اپنے خطبے کے اجر کو ضائع کر دیا. یہ خطبے کے آداب،
نبی خطبہ دے رہے علیہ الصلوۃ والسلام، ایک آدمی درمیان سے اٹھا، جب وہ اٹھا ایک آدمی مسجد کے اندر داخل ہوا، اٹھنے والے پہ نبی کی نگاہ پڑی، آپ نے فرمایا کہہ جاؤ، وہ اٹھنے والا وہیں بیٹھ گیا، ایک ابھی مسجد کے اندر داخل ہو رہا ہے جوتیوں کی جگہ پہنچا، اس نے بھی نبی کی آواز سنی، وہ وہیں جوتوں میں بیٹھ گیا، نبی کی نگاہ پاک اس کے چہرے پہ پڑی، ہائے عبداللہ تیرے چہرے کی خوش نصیبی کا کیا کہنا کہ نبی کی پاک آنکھوں نے تجھ کو دیکھا ہے، کیا خوش نصیبی، کیا بلند بختی، کیا خوشا قسمتی، کتنے نصیبے والے لوگ تھے جو نبی کو دیکھتے رہے اور نبی ان کو دیکھتا رہا، اللہ ہم کو بھی قیامت کے دن اپنے نبی کی زیارت سے شادکام فرما، کتنے خوش نصیب لوگ، کتنے قسمت والے لوگ، کتنے بخت والے لوگ، قسم ہے خدا کی ان لوگوں کے نصیبے پہ جتنا رش کیا جائے کم ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں کی روشنی محمد کے چہرے سے حاصل کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا خوش نصیب لوگ تھے، کتنے اونچے قسمت والے لوگ، کائنات کی نعمتوں کو ٹھکرایا محمد کی آغوش رحمت میں آ کے بیٹھ گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آج بھی لوگوں سن لو، جس نے نبی کا دامن تھاما کائنات کے دامن کو چھٹکا، انشاءاللہ قیامت کو اس کو نبی کی سنگت یقیناً حاصل ہو جائے، انشاءاللہ نبی کے دست مبارک سے اس کو انشاءاللہ حوض کوثر کا پانی ضرور مل جائے گا، اللہ ہم سب کو نبی کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینے والا بنا دے، کیا خوش نصیب ہے، نبی نے اپنی رحمت کی نظر ڈالی، فرمایا عبداللہ تم کیوں بیٹھ کے جوتوں میں، وہیں سے آواز دیتا، آقا میں نے آواز سنا بیٹھ جاؤ، بیٹھ گیا، فرمایا میں نے تم کو تو نہیں کہا تھا، میں نے تو مسجد کے اندر والے صحابی کو کہا تھا، کیا جواب دیتا ہے، آقا مجھ کو تو معلوم نہ تھا کس نے کو آپ نے کہا، میں نے تو آپ کی آواز سنی اور جان لیا عبداللہ نبی کے حکم کے آ جانے کے بعد قدم اگلا مسجد کی طرف نہیں بڑھے گا جہنم کی طرف بڑھے گا، نبی کے حکم کے بعد پھر مومن کا قدم آگے اٹھ سکتا، مومن سے مومن، نبی کے یہ ہے نبی سے محبت کرنے، نبی سے پیار کرنے والا، نبی سے اب، اور ایک دفعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک صحرا میں جنگل میں دوران صبر اپنے اصحاب کی معیت میں نماز کے لیے کھڑے ہوئے، صحرا بیابان چٹیل میدان مستدرک حاکم کی روایت، وقت نماز آیا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، سب سب کا سب کھڑے ہیں، نبی محترم آگے تشریف لائے جوتا مبارکہ پہنے ہوئے، صحابہ نے بھی جوتے پہنے ہوئے، اور مسئلہ سمجھ لو جوتے کے ساتھ نماز جائز ہے بشرطے کے جوتے میں گندگی نہ لگی، آج جو ہم جوتے اتار کے آتے ہیں سبب یہ ہے ہماری سرزمین اس کا انداز دوسرا ہے، گلیاں گندگی سے آلودہ، پتھریلی سنگیلی نوکیلی اور سہریلی زمینوں میں پاؤں میں آلائش اور آلودگی نہیں ہوتی، چنانچہ نبی علیہ السلام والسلام آگے کھڑے ہوئے، صحابہ پیچھے، جوتے سب نے پہنے ہوئے، نماز پڑھتے نماز پڑھتے پڑھتے لکھ لکھ نبی محترم نے اپنا جوتا اتارا، سارے کے سارے صحابہ نے نبی کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھے، سب نے اتار دیے، آپ نے سلام پھیری، فارغ ہوئے، پلٹ کے دیکھا سب ساتھیوں نے جوتے اتارے ہوئے، ساتھیوں تم نے جوتے کیوں اتارے، آقا ہم نے آپ کو اتارتے ہوئے دیکھا اتار دیے، کہا ساتھیوں میرے پاس تو جبریل آیا تھا نماز کی حالت میں، اس نے کہا تیرے جوتے میں آلودگی لگی ہوئی ہے، میں نے تو اس لیے اتارے تھے، ساتھیوں نے کہا آقا آپ کے پاس آیا تھا ہم کو تو نہیں بتلایا تھا، ہم نے تو نبی کا جوتے اتارتے ہوئے دیکھے، کہا اب ہم نے نہ اتارے تو یہ سجدے قبول ہی نہیں ہوں گے، نبی کرے اور ہم، ایک اور مجلس ہے ساتھی بیٹھے ہوئے مسلمان شراب پی رہے، اور شراب وہ لوگ پی رہے ہیں جن کی گڑتی شراب سے جی گئی،
200 سال پرانی شراب رکھے ہوئے اور شراب کی 1000 قسمیں ان کے پاس موجود. آج کی جدید دنیا میں شراب کی اتنی قسمیں نہیں جتنی شرفاء عرب کے پاس. شراب پی رہے نبی محترم حجرہ عائشہ میں تشریف فرما, آسمان سے وحی آئی آج سے شراب حرام. حجرہ مبارکہ سے سر نکالا, صبح کے درویشوں کی طرف نگاہ ڈالی, اور درویشوں بھائی تم میں سے موجود ہے؟ ابو ہریرہ لپکتا ہوا آیا, آقا میں موجود ہوں رضی اللہ تعالی. آقا میں فرمایا جاؤ مدینے میں اعلان کر دو آج سے نبی نے شراب کو حرام قرار دے دیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں مسجد سے باہر نکلا, دروازے کے اوپر چڑھ کے کھڑا ہو گیا مسجد کے دروازے پر, آواز بلند کی, ایوہ الناس او لوگوں سنو, آج سے رسول کائنات نے شراب کو حرام قرار دے دیا. آئے ایمان کس کا نام ہے؟ محبت کسے کہتے ہیں؟ محبت اس کا نام نہیں ہے ذاتی خود غرضی, اپنی مفادات, اپنی اغراض, اپنے اقتدار کی حرص, اپنے چمچہ بننے کی خواہش, کوئی چیز نہیں. ادھر حکم محمد ہے, ادھر گردن جھکائی ہے. نام محمد ماننے والے, رسول سے عقیدت رکھنے والے, نبی سے پیار کرنے والے. ابو ہریرہ کی آواز ابھی اس کے لبوں سے جلا نہیں ہوتی کہ ابو ہریرہ خود کہتے ہیں میں نے دیکھا مدینے کی گلیوں میں شراب کا سیلاب ابھر آیا ہے. اور آج شورا کے رکن بننے والوں سنو, یا نام محمد لینا چھوڑ دو یا شورا کو سلام کرو. اسلامی مملکت میں مجلس شورا, اور سی آئی ڈی والوں لکھ لو یا الحق کو سنا دو, احسان اللہ ظہیر کو عثمان نے نہیں جنا جس کو دنیا کی کوئی دھمکی حق بات کہنے سے باز رکھ سکے. ہمیں ان ماں نے جنا ہے, اگر حق کی پاداش میں تم ہمیں پھانسی پہ بھی لٹکا دو تو ہماری مائیں پلٹ کے یہی کہے گی کہ ابھی اس خطیب کے ممبر سے اترنے کا وقت نہیں آیا ہے. تم نے کیا سمجھا ہے؟ تم نے کیا سمجھا ہے؟ کیا حسن نے سمجھا ہے؟ کیا عشق نے جانا ہے؟ ہم خاص نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے. ابھی خرید و فروخت کی لسٹوں میں شامل نہیں کروائے. ہم وہ بکاؤ مال نہیں ہے جن کے نام دکاندار اپنے نرخ نامے میں سجاتا ہے. بکنے والے کچھ اور ہیں. ابھی ماں نے وہ بیٹا نہیں جنا جو ہم کو خرید سکے. خدا کے فضل و کرم سے اور سن لو, ساری کائنات کی کرسیاں, ساری دنیا کی ممبریاں کعبے کے رب کی قسم ہے محمد کے جوتوں پہ قربان ہے. کیا وزارتیں, کیا ریاستیں, کیا صدارتیں, وہ کوئی اور ہوگا, ہم نہ ہوں گے. نہ ہمیں کرسیوں کی پرواہ, نہ کرسیوں کی ہمارے دل میں کوئی خواہش, نہ عزت. ان کو بہو جو اپنے سینوں پہ سجاتے ہیں, جو اپنی پہشانیوں کو جھکاتے ہیں. ہم نے نہ پہشانی جھکانی سیکھی, نہ سینے کو سجانا سیکھا. ہمیں یہ کافی ہے کہ قیامت کے دن آئے اور دامن پہ خون کے چھینٹے ہوں اور رب محمد حوض کوثر پہ بیٹھے ہوئے محمد کے سامنے پوچھے کیا لے کے آئے ہو, تو ہم کہیں تیری توحید کی سربلندی کے لیے, تیرے نبی کی سنت کی سربلندی کے لیے دامن پہ خون کے چھینٹے لے کے آئے. تم اپنے ستارے سجا کے جانا, ہم نبی کے راستے میں اپنا خون سجا کے آئیں گے. دیکھنا پھر تمہارے ساتھ معاملہ کیا ہے, ہمارے ساتھ معاملہ کیا ہے. ہمارے پاس کہیں گے کچھ نہیں ہے, آئے ہیں تو تیری کتاب ایک ہاتھ میں, تیرے نبی کا دامن ایک ہاتھ میں, اور ہمارے لیے یہ کافی ہے. کیونکہ تیرے نبی نے کہا تھا لن تذلوا ما تمسکتم بہما, کتاب اللہ ہے وہ سنتی. اور میرے ساتھیوں, کتاب و سنت تم لے کے آنا, جنت کا سرٹیفکیٹ میں لے کے آؤں گا, کافی ہے ہمارے. اور یاد رکھو, گورنمنٹ کے دیے ہوئے سرٹیفکیٹ وہ سجاتا ہے جس کے اپنے پاس کچھ نہیں ہوتا, جس کے اپنے پاس نہیں. سمجھ آئی؟ اور ادھار کی چیز وہ مانتا ہے جس کے گھر میں کچھ نہ ہو, اور جس کا گھر بڑا ہوا ہو اس کو ادھار کی چیز مانگنے کی ضرورت
خدا کا شکر ہے نہ اس ناز میں اعلیٰ کو خطابت کا مانگنے کی ضرورت ہے نہ اس خادم کو علم کے مانگنے کی ضرورت ہے, کسی چیز کی بھی ضرورت نہیں. گنگوں کو ضرورت ہے کہ سرٹیفکیٹ لے کے آئیں کہ یہ بول سکتا ہے, گنگوں کو ضرورت ہے. ہم کو ضرورت نہیں, مجھے حکم دیا تھا ہمارے شیخ نے اور ہمارے ناز میں, اور اونچی بولو ہمارے ناز میں, اونچی بولو ہمارے ناز میں, انشاءاللہ ناز میں اعلیٰ بنا ہے, ناز میں اعلیٰ ہی رہے گا. اور بولو ناز میں اعلیٰ ہی, اور کوئی اب کیا کہے, کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے, وہ اپنی جوڑ کا ہو تو اس کو آدمی کہے رہی. ہم سے دیکھو تو صحیح ذرا محبت, اور لوگوں کو پتا ہے نہ ان دیوانوں کے ساتھ اقتدار ہے نہ ان فرزانوں کے ساتھ اختیار ہے, لیکن تم سارے جانتے ہو کہ ان کے ساتھ پروردگار ہے. اختیار نہیں اقتدار نہیں, پروردگار تو ہے. اور دیکھو تو صحیح کس طرح لوگ آئے, اور وہاں بھی دیکھو صفیں بچھی ہوئی ہیں. اور یہ تو حضرت ہی بتلائیں گے اپنے مخصوص انداز میں, بعد میں بیٹھو گے اور اونچی بولو بیٹھو گے, جانے ہی نہیں انداز میں اللہ نے چھڑ گیا تھا. کیا ہے ایسی جو کھیلو, انہوں نے کہا ساری کائنات ایک طرف, رب کائنات ایک طرف, رحمت کائنات ایک طرف, حیثیت ہی نہیں ہے. ابو ہریرہ آواز دیتا ہے محبت کرنے والے یہ تھے, پیار کرنے والے یہ تھے, تعلق رکھنے والے یہ تھے. آواز دی ابو ہریرہ نے رضی اللہ تعالی, مصری صاحب تو ہی نہیں بیٹھ سکتے, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, تعلق رکھنے والے یہ. آواز دی ابو ہریرہ کی زبان سے آواز دی, کہتے ہیں شراب کا سیلاب امٹ آیا, شراب کا سیلاب امٹ آیا. ایک گھر میں لوگ بیٹھے ہوئے سونے چاندی اور بلور کے برتنوں میں شراب پی رہے, مٹکے چاندی کے, پیمانے بلور کے, سراہیاں چاندی کی, اور آب خورے سونے کے, کانوں سے آواز ٹکرائی. ایک اٹھا اس نے مٹکے کو ڈھیل دیا, ایک اٹھا اس نے پیمانے کو پھینک دیا, اور گھر والا اٹھا اس نے مٹکے اور پیمانوں کو توڑنا شروع کیا. کہنے والے نے کہا اور رب کے بندے نبی نے شراب کو حرام قرار دیا ہے, پیمانوں کو تو حرام قرار نہیں دیا. اور محبت کرنے والے تم کو سلام ہو. کیا جواب دیا؟ اس نے کہا جس بات کو میرے نبی نے ناپسند کیا میں اس کی یادگار کو بھی گھر میں رکھنا گوارا نہیں کرتا, اس کی یادگار بھی گوارا نہیں. محبت, اور محبت کرنے والا کون تھا؟ یہ اندھا نابینا بوڑا جھکی ہوئی کمر والا, اترے ہوئے جوانی کے خمار والا, پچکے ہوئے گالوں والا, لٹکے ہوئے کندھوں والا اندھا جا رہا ہے لبکتا ہوا. اوندے انس کے بیٹے نظر کہاں جاتے ہو؟ کہا احد کی طرف جاتا ہوں. کہا احد میں کیا لینے جاتے ہو؟ کہا نبی نے بلایا ہے آؤ, جان دو خدا کی راہ میں. کہا اندھے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن میں آیا ہے لیس علی اللہ حرج ولا علی المرض حرج ولا علی المریض حرج, کے اندھے پہ جہاد فرض نہیں. تمہاری تو آنکھ ہی نہیں, تم نے کیا لڑنا ہے؟ کہا آنکھ تو نہیں, کان موجود ہے, نبی کا حکم کانوں سے ٹکرایا, اب جی کو قرار نہیں آتا ہے, کیسے رک جاؤں؟ چلو. کہنے والے نے کہا احد کی طرف جا رہے ہو, راستہ کیسے تلاش کرو گے؟ کہا نبی کے حکم کے پیچھے سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. ایک اور ہے کمزور ناتوان ضعیف چھوٹے سے قد والا دبلے سے جسم والا, آ نبی احد کے میدان میں کھڑا, تیر برس رہے, تلواریں مسکرا رہی, نیزے چمک رہے, کمانے چیری ہو چکی, جنگ شولے برکھا رہی, میدان جہنم کا بنا ہوا. نبی نے اپنے ساتھیوں کو خطاب کیا اور ساتھیوں
دشمن کا سارا حملہ تمہارے قائد کو، تمہارے امام کو مٹانے کی طرف ہے. کون ہے جو محمد کے دروازے پہ پہرا دے، محمد اس کو جنت کی بشارت دیتا ہے. ہائے ہائے ہائے، بہت سے اٹھنے لگے. ابھی لوگ اٹھ رہے ہیں کہ یہ دبلا پتلا اٹھ کے کھڑا ہو گیا ہے. کہا آقا میں ہوں. آپ نے اس کے جسم کو دیکھا، اس کے وجود کو دیکھا، اس کے قوت و طاقت کو دیکھا. کہا ساتھی کڑا امتحان ہے. کہا آقا آپ آزما کے تو دیکھیے. کہا ساتھی نام کیا ہے؟ کہنے لگا سکن کا بیٹا ہوں، زیاد میرا نام ہے. آقا نے کہا جیتے جی میرے خیمے کا دروازہ نہیں چھوڑنا. کہنے لگا آقا محبت اس کا نام نہیں کہ دودھ پینے کے لیے میں، خون دینے کے لیے اور. میں وہ محبت کرنے والا نہیں، میں وہ محبت کرنے والا ہوں کہ پہرا دینے والے زیاد کو اٹھا لاؤ. کل آ گئے، ساتھی کے ذریعے سہارا دیا. اٹھے زیاد، آنکھیں کھول دی، اٹھایا گود میں. زیاد نے آنکھیں کھولی، دیکھا مجھ کو اٹھایا جا رہا ہے. کہا طلحہ کیا ماجرا ہے؟ کہا تم زخمی، جسم چور، اب زخم لکھانے کی کوئی جگہ بھی نہیں رہی، تم کو لے کے جاتے ہیں. کہا کہاں لے کے جاتے ہیں؟ کہا زخمیوں کے کیمپ میں لے کے جاتے ہیں. کہا طلحہ مجھ پہ رحم کھاؤ. کہا کہو کیا کہتے ہو؟ کہا میں نے نبی سے وعدہ کیا تھا جیتے جی نبی کے خیمے کے دروازے کو نہیں چھوڑوں گا. ابھی مجھ میں جان باقی ہے، ابھی نہ اٹھاؤ. کہا تو نے اپنا حق ادا کیا؟ کہا نہیں، میں نے وعدہ کیا تھا جب تک سانس کی آمد و رفت باقی ہے تیرے دروازے سے نہیں ہے. مجھ کو سہارا دے کے نبی کے خیمے کی تناب کے ساتھ کھڑا کر دو تاکہ جیتے جی نبی کے دروازے سے نہ ہٹوں. اصرار، وہاں سے انکار. آخر زخمی کا اصرار غالب آیا. زیاد پھر تلوار تھام کے کھڑا ہو گیا، پھر لڑا. 92 زخم لگے. جب 93 لگا تو گرا اور اپنے اوپر کنٹرول نہ رہا، اختیار نہ رہا، منہ سے سسکی نکلی، رؤوف رحیم کے کانوں سے ٹکرائی. نبی بھاگتا ہوا آیا، اپنے زیاد کو دیکھا کہ خون میں ڈوبا ہوا ہے. اور لمحات آخری، نبی جلدی سے آگے بڑھے، زیاد کے فریق نفس کو اپنی گود میں رکھا. زیاد لوگ تو شاید جنت میں جا کے جنت میں جائیں، تو جیتے جی جنت میں چلا گیا ہے. کہ تو تو ابھی جی رہا ہے اور جنت کا ٹکڑا تیرے گود میں تجھ کو لیے ہوئے. نبی نے دیکھا، بازو تو یو زخمی، آپ کو خون ٹپک رہا، جینا لہو لہان، پیروں سے لے کر سر کی چوٹی تک ہر جگہ زخم مسکرا رہے. امام کائنات کی آنکھوں میں آنسو آئے. رؤوف رحیم تھا نا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. اتنا رؤوف رحیم کے کانٹا تمہارے پاؤں میں چپتا ہے، چوٹ اپنے دل میں محسوس کرتا ہے. آنکھوں سے آنسوؤں کے قطرے گرے، زیاد کی آنکھوں میں گرے گرم گرم قطرے. زیاد نے آنکھیں کھول دی، دیکھا تو نبی کا چہرہ سامنے ہے. ہونٹوں پہ، زخمی ہونٹوں پہ مسکراہٹ آ گئی. نبی رحمت نے پیار سے اپنے ہاتھ کو اٹھایا، زیاد کی آنکھوں پہ رکھا. بند کرنا چاہی کہ تکلیف کے عالم میں آنکھوں کو بند کرتے ہیں. زیاد اپنی نہیں آواز میں کہتا ہے، آقا جاتے ہوئے اپنی زیارت سے محروم تو نہ کیجیے گا. خدا جب پوچھے گا کیا کرتے ہوئے آئے ہو تو 3 باتیں کہوں گا. اللہ کے دروازے پہ پہرا دیتے ہوئے، تیری راہ میں زخم کھاتے ہوئے، نبی کا چہرہ دیکھتے ہوئے آیا ہوں. اللہ کے حبیب آخری لمحات میں اپنی زیارت سے محروم تو نہ رکھ لے. حضور نے اپنے لمحہ مبارکہ اٹھائے اور زیاد کے ماتھے پہ رکھ دیے. زیاد
تڑپ اٹھا. آقا جو میں نے وعدہ کیا تھا سچا کر دکھایا ہے نا, دیکھ لیجئے جیتے جی آپ کے دروازے کو نہیں چھوڑا ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت. نبی کا محبت کرنے والا وہ ہے کہ نبی کے منہ سے نکلنے نہیں دیتا, جان گرا دیتا ہے, نبی کا فرمان گرانا گوارا. اور پھر ادھر جھرجری لی, ادھر عرش معلا کے مالک نے پردے اٹھا دیے, رحمت کائنات نے کہا او لوگو آج میں نے دیکھا کہ جنت کے آٹھوں دروازے اور جنت کے سارے فرشتے زیاد کے استقبال کے لیے کھول دیے گئے اور آ گئے. یہ وہ ہے جس نے نبی کی اطاعت میں, نبی کی فرما برداری میں, نبی کے حکم کی تعمیل میں اپنے جسم کو چھلنی کروایا, اپنی روح کو کچلوا دیا, لیکن نبی کے حکم پہ آنچ آنے. اور یہی وہ لوگ ہیں جن کو رب کہتا ہے کہ وہ لوگ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, آسمان والا ان پہ راضی اور ان کو جنت دے کے ان کو آسمان والا اپنے اوپر راضی کر لے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.